खुदावंद यीशु मसीह का मुकाशफा जो यूहन्ना आरफ की मार्फत लिखा गया, उसका 12वां बाब और उसकी 10वीं आयत से लेकर 12वीं आयत तक। फिर मैंने आसमान पर से ये बड़ी आवाज़ आती सुनी कि अब हमारे खुदा की निजात और कुदरत और बादशाही और उसके मसीह का अख्तियार ज़ाहिर हुआ, क्योंकि हमारे भाइयों पर इल्ज़ाम लगाने वाला जो रात दिन हमारे खुदा के आगे उन पर इल्ज़ाम लगाया करता है, गिरा दिया गया, और वो बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए, और उन्होंने अपनी जान को अजीज़ ना समझा, यहाँ तक कि मौत भी गवारा की। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। आज कलाम मुक़द्दस में से जो बात मैं आप सबके साथ बांटना चाहता हूँ, उसका उन्वान है फ़तहमंद ज़िंदगी के लिए रूहानी हथियार, स्पिरिचुअल वेपन्स फॉर विक्टोरियस क्रिश्चियन लाइफ। आप सब जानते हैं कि इंसान जो है वो शुरू ही से हथियार बनाता रहा है और शुरू ही से वो जंगें लड़ता रहा है। पत्थर के ज़माने में इंसान ने अपने लिए जंग करने के लिए, दूसरों को मारने के लिए पत्थर के हथियार बनाए। लोहे के ज़माने में इंसान ने इंसानों ही को कत्ल करने के लिए, मारने के लिए लोहे के हथियार बनाए, जैसे कि तीर, नेज़ा, बंदूक वगैरह। और जब एटम का ज़माना आया तो इंसान ने इंसानों को हलाक करने के लिए एटम बम बनाए, जिससे एक ही वक्त में लाखों लोग जो हैं हलाक हो जाते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम थोड़ी देर के लिए रूहानी जंग के लिए जो हथियार दरकार हैं उनके बारे में हम लोग सीखेंगे। लेकिन याद रखें, हमारे हथियार उस तरह के नहीं है जिस तरह के दुनिया के पास हैं। हमारे हथियार जो हैं वो दुनिया से अलग हैं। दुनिया के लोग जो हैं वो खून और गोश्त के साथ जंग लड़ते हैं, लेकिन कलाम मुक़द्दस बयान करता है कि हमारी जंग जो है वो खून और गोश्त से नहीं बल्कि रूहानी फौजों से है और तारीकी की उन कुव्वतों के साथ है जो तारीकी में रहती हैं, जो के जोरावर हैं। ये नहीं कि हमारा दुश्मन जो है वो लागर है, कमज़ोर है, नहीं, हमारा दुश्मन जो है वो जोरावर है, लेकिन ज़रूर है कि हम उससे कहीं ज़्यादा जोरावर बने। और जो कलाम मुक़द्दस में से हवाला आप सबके सामने पढ़ा गया है, यहाँ पर 3 हथियारों का जिक्र है जिनको हम अपनी ज़िंदगी में अपनाएं तो हम भी इस जंग में कारआमद साबित हो सकते हैं। और याद रखें, ये वो हथियार हैं जो आखिर ज़माने में हमें ज़रूरी हैं। और मैं आपको बताऊं कि आज का ये दौर जिसमें से हम लोग गुजरे हैं, ये बहुत आखिर अय्याम है, आखिरी अय्याम है जिनमें से हम गुजरे हैं। और याद रखें, खुदावंद यीशु मसीह जो है वो बहुत जल्द आने वाला है और खुदावंद चाहता है कि उसकी कलीसिया जो उसकी दुल्हन है वो अपने आप को तैयार कर ले, ताकि उसकी दुल्हन जो है वो उसके साथ हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल कर सके। और यहाँ पर 3 बातों का जिक्र है जिनको एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग। पहली बात जो है लिखा है कि वो बर्रा के खून के बायस उसके ऊपर गालिब आए। तो याद रखें, बर्रा का खून जो है वो एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त हथियार है जो खुदा ने मुझे और आपको दिया है और खुदा चाहता है कि हम इसको इस्तेमाल करें। और फिर दूसरा हथियार जो यहाँ पर बयान किया गया है वो है और कि वो अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए। इब्लीस पर गालिब आने के लिए हमारी जो गवाही है वो एक बहुत बड़ा हथियार है जिसको खुदा चाहता है कि हम इस्तेमाल करें। और फिर तीसरी बात जो है, वो जो तीसरा हथियार जो यहाँ पर बयान किया गया है वो है ताबे ज़िंदगी। यानी लिखा है उन्होंने कि उन्होंने अपनी जान को अजीज़ ना समझा। तो मेरे अजीज़ों, अगर हम इस ज़िंदगी की कदर करेंगे और इसकी हिफाजत करेंगे तो हम खुदा के जलाल का बाइस ठहरेंगे। लेकिन अगर हम इस ज़िंदगी को गुनाह में गर्क करके गुनाह में फना कर देंगे तो फिर याद रखें, ये ज़िंदगी जो है ये हमारे लिए एक बोझ बन जाएगी जिसको उठाना जो है वो बेहद मुश्किल हो जाएगा। इनके बारे में मैं मुख्तसर तौर पर आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और पहली जो हथियार है उसके बारे में हम देखेंगे जो कि बर्रे का खून है। लिखा है, ज़मीन पर खुदा के लोगों की फतह और गलबे का जो सबब है वो खुदावंद यीशु मसीह का खून है, क्योंकि यीशु के खून में कुव्वत पाई जाती है, यीशु के खून में कुदरत पाई जाती है और खुदा चाहता है कि हम इस कुव्वत और इस कुदरत को इस्तेमाल करें।
یہ خون نہ صرف شروع میں ہماری نجات کا سبب بنتا ہے بلکہ نجات کے بعد قوت پانے کے لیے بھی یہ درکار ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس قوت کو ہر روز اپنی زندگیوں میں حاصل کرتے رہیں تاکہ یہ خداوند کی قوت اور قدرت جو ہے وہ ہر روز ہماری زندگیوں کا ایک حصہ رہے۔ اور خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلے میں خون میں اتنی قوت ہے کہ اس کے وسیلے سے ہمارا ہر ایک گھنونا گناہ جو ہے وہ مٹ جاتا ہے۔ خداوند کے خون میں اتنی قوت ہے کہ وہ دنیا کے بڑے سے بڑے گناہ کو بھی دھو کر پاک صاف کر سکے۔ تو آپ اس کو متی کی معرفت لکھی گئی خداوند یسوع مسیح کی انجیل اس کے 26ویں باب کی 28ویں آیت میں پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند کا خون جو ہے وہ ہماری معافی کے لیے بہایا گیا ہے، ہمارے گناہوں کی رہائی کے لیے، ہمیں گناہوں سے چھٹکارا دلانے کے لیے بہایا گیا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر دوبارہ جب ہم گناہ سے چھوٹ گئے ہیں تو پھر دوبارہ غلامی کے جوئے میں نہ جائیں، پھر گناہ کی قید میں دوبارہ سے نہ جائیں، پھر دوبارہ گناہ کے چنگل میں نہ پھنسیں۔ اور یسوع کا خون جو ہے وہ ہمیں نکمے چال چلن سے خلاصی دیتا ہے۔ آپ اس کو پطرس کا پہلا خط اس کے 18ویں باب کی اس کے پہلے باب کی 18ویں اور 19ویں آیت میں پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح کا خون جو ہے وہ ہمیں ہر طرح کے نکمے چال چلن سے پاک کرتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کی زندگی میں پاکیزگی کو لے کر آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پاکیزگی میں آگے بڑھیں، ترقی کریں، تو پھر میرے عزیزو ہر روز خداوند یسوع مسیح کے پاک خون کو اپنے روح، بدن اور جان پر لگانا شروع کر دیں۔ یسوع کے خون میں اپنے آپ کو چھپائیں، اپنے گھر کو، اپنی ہر ایک چیز کو یسوع کے خون میں چھپائیں، کیونکہ یسوع کے خون میں ہی سلامتی ہے، یسوع کے خون میں ہی برکت ہے۔ اور نہ صرف اپنے آپ کو یسوع کے خون میں چھپائیں، اپنے گھر کو اور اپنی ہر ایک چیز کو، بلکہ خدا کو خود کہیں کہ وہ آپ کے چگرد جو ہے وہ آگ کی دیوار بن جائے، کیونکہ یہ خدا کا وعدہ ہے اور اس نے کہا ہے کہ وہ خود یروشلم کے چگرد آگ کی دیوار ہوگا۔ تو میرے عزیزو خدا سے کہیں کہ جیسے وہ یروشلم کے چگرد خود آگ کی دیوار بنتا ہے، ایسے ہی وہ آپ کے اور آپ کے خاندان کے چگرد جو ہے وہ آگ کی دیوار بن جائے، تاکہ ابلیس کی کوئی چلاکی اور کوئی مکاری جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں کام نہ کرنے پائے۔ پھر تیسری بات کہ برہ کا جو خون ہے وہ ہمیں خدا کے قریب لے کر آتا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ پہلے ہم اپنے گناہوں اور اپنے قصوروں کے وسیلے سے خدا سے دور تھے، خدا کے دشمن تھے، لیکن یسوع نے اپنے صلیبی کفارے کے وسیلے سے، صلیب کے اوپر اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہانے کے وسیلے سے ہمارا باپ کے ساتھ ملاپ کر دیا ہے۔ اور اب ہم دور نہیں رہے ہیں بلکہ اب ہم خدا باپ کے قریب آ گئے ہیں، اب ہم خدا کے زندہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن چکے ہیں، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے بیٹے اور اس کی بیٹیاں ہوتے ہوئے اپنی زندگی بسر کریں، پھر دوبارہ ہم ابلیس کے غلامی میں اور ابلیس کے جوئے میں نہ جتیں۔ چوتھی بات کہ خداوند یسوع مسیح جو برہ کا خون ہے وہ ہمیں پاک مکان میں داخل ہونے کی دلیری دیتا ہے۔ یاد رکھیں سردار کاہن جو ہے وہ سال میں صرف ایک دفعہ برے کا خون لے کر پاک ترین مکان میں جا سکتا تھا، صرف سال میں ایک دفعہ، لیکن اب خداوند یسوع مسیح کے کفارے کے وسیلے سے جب یسوع مسیح نے کہا صلیب کے اوپر سے کہ تمام ہوا، تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ہیکل کا پردہ اوپر سے لے کے نیچے تک 2 ٹکڑے ہو گیا۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہر شخص جب چاہے، جس وقت چاہے، وہ پاک ترین مقام میں داخل ہو سکتا ہے۔ اب وہ پاک مکان کے اندر جانے کی جو ہمارے اور خدا کے درمیان میں دیوار تھی، جو پردہ تھا، وہ پھٹ گیا ہے، وہ ہٹ گیا ہے، اور اب ہم دلیری کے ساتھ خداوند کے پاک ترین مقام میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور یہ سب کچھ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے کفارے کے وسیلے سے ہوا ہے، کیونکہ جب یسوع مسیح نے کہا تمام ہوا تو اس نے بنی نوع انسان کے تمام گناہوں کا کفارہ دیا۔ اگر آپ کلوری کو باغ عدن کے ساتھ کمپیئر کر کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی یسوع نے ہمارا پورا کفارہ دے دیا ہے۔ جن آنکھوں سے ہوا نے اس درخت اس پھل کو دیکھا، ان آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ کر اس کے منہ کے اوپر تماچے مارے گئے۔ جس ذہن سے سوچا اس ذہن کے اوپر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا۔ جس منہ سے کھایا اس منہ کو سرکہ پلایا گیا۔ اور جن ہاتھوں سے پکڑا اس پھل کو ان ہاتھوں میں کیل ٹھونکے گئے۔ جن پیروں سے چل کر گئی ان پیروں، اور جن ہاتھوں سے پکڑا ان میں کیل ٹھونکے گئے، اور جن پیروں سے چل کر گئی ان پیروں میں کیل ٹھونکے گئے۔ اور جس دل میں اس نے منصوبہ بنایا، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس دل میں بالا مارا گیا۔ اور سائنس آج یہ ثابت کرتی ہے، بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ مسیح صلیب کے اوپر نہیں مرا تھا۔
आज ये बात साइंस साबित करती है कि जब खुदावंद यीशु मसीह की पसली में भाला मारा गया तो उस भाले ने यीशु मसीह के दिल को चीर डाला, 2 टुकड़े काट डाला, फाड़ डाला उसको, और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसमें से खून और पानी बह निकला। आज साइंस ने यह साबित किया है कि जब कोई शख्स बहुत ज्यादा ज़हनी तनाव की हालत में, बहुत ज्यादा स्ट्रेस की हालत में जब वो मरता है तो उसका खून जो है और उसका पानी, जिस्म में जो उसके खून और पानी है, वो दोनों अलग अलग हो जाते हैं, जो कि इस बात का सबूत है कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये जान करने की हालत में अपनी जान जो कुर्बान की वो मेरे और आपके लिए थी। उसके दिल में जो बोझ था वो मैं और आप थे, और उसके दिल में निजात का मंसूबा जो है वो मेरे और आपके लिए था। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदा चाहता है कि हम बर्रे के इस खून की कदर करें। और फिर 5वीं बात कि बर्रे का खून जो है वो हमें रास्तबाज ठहराता है। हमारी जो रास्तबाजी है वो हमारी अपनी नहीं है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि हमारे नेक काम जो हैं वो खुदा के नजदीक पुराने कपड़े की धज्जियों की मानिंद हैं। इसलिए हम अपने नेक कामों के जरिए से खुदा के पास नहीं आ सकते। लेकिन मेरे अजीजों, याद रखें, जब हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं और अपने आप को यीशु के ताबे कर देते हैं, तो फिर खुदावंद जो है वो हमारी जिंदगियों में एक्सचेंज को लेकर आता है। वो हमारी नारास्ती को लेकर हमें अपनी रास्तबाजी दे देता है, हमारी कमजोरियों को लेकर अपना जोर हमें दे देता है। हम जो खुदा से दूर थे, हमारी दूरी को लेकर हमें खुदा के बेटे और बेटियां बना देता है। तो याद रखें, ये सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह ने अपने पाक खून के वसीले से किया है, और ये खून आज मेरे और आपके लिए मुयस्सर है। खुदा चाहता है कि बर्रे का ये खून जो है वो हमारी जिंदगियों में रास्तबाजी को, बेहतरी को, तरक्की को और बढ़ोतरी को लेकर आए, ताकि उससे खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिले। याद रखें, जब तक हम यीशु मसीह के खून को कबूल नहीं करते हैं, उस वक्त तक हम कभी भी यीशु के खून से धुलते नहीं हैं। याद रखें, हम लोग अच्छे नेक कामों के वसीले से नहीं बचाए गए हैं, बल्कि हम नेक काम करने के लिए बचाए गए हैं। ये नहीं कि हम बहुत सारी दुआएं करेंगे, रोजे रखेंगे या खैरात करेंगे तो फिर हमें निजात मिलेगी। नहीं, बल्कि इसलिए खुदा ने हमें निजात दी है कि हम खैरात करें, हम गरीबों को मदद करें, हम दुआ करें, हम कलाम पढ़ें। हम अच्छे कामों के लिए बचाए गए हैं, ना कि अच्छे कामों के वसीले से। इस बात की आपको समझ आई है? याद रखें, खुदावन ने मुझे और आपको चुना है कि हम खुदा का जलाल जाहिर करने का वसीला ठहरे। अगर हम खुदा का जलाल इस दुनिया में जाहिर नहीं करते तो इट मीन्स देयर इज समथिंग रॉन्ग, कि हम खुदा का जलाल अपनी जिंदगियों से जारी नहीं कर पा रहे। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि दरख्त जो है वो अपने फल से पहचाना जाता है। कि किसी को मालूम है कि जो आम का दरख्त है उसका क्या नाम है? वो अपने फल से पहचाना जाता है। माल्टे के दरख्त का क्या नाम है? कोई नाम नहीं है उसका, उसकी कोई पहचान नहीं है। तो इसी तरह से मेरे अजीजों, हमारी जो पहचान है वो हमारी अपनी नहीं है, हम यीशु मसीह के वसीले से पहचाने जाते हैं। लेकिन अगर यीशु मसीह हमारी जिंदगी में है तो फिर हमारी एक पहचान है कि हम मसीही हैं। लेकिन अगर मसीह हमारी जिंदगी में नहीं है तो फिर हम किस नाम से पहचाने जाएंगे? क्या हमारी पहचान होगी? कुछ भी नहीं। जैसे आम के दरख्त की अपनी कोई पहचान नहीं, जैसे माल्टे के दरख्त की अपनी कोई मिसाल नहीं, अपनी कोई पहचान नहीं, तो मेरे अजीजों याद रखें, फिर हमारी भी अपनी कोई पहचान नहीं होगी। इसलिए खुदावन चाहता है कि हम इस बर्रा के खून के हथियार को, इस वेपन को यूज करें, क्योंकि इसके वसीले से ही हमारी सलामती है। और दूसरा हथियार जो यहां पर कलाम मुकद्दस में बयान किया गया है, मुकाशफा की किताब उसके 12वें बाब की 10वीं से 12वीं आयत में वो लिखा है, और वो अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए। दूसरा हथियार जो है वो है योर पर्सनल टेस्टिमनी, योर टेस्टिमनी। याद रखें, एक मुकद्दस शख्स की, एक ईमानदार शख्स की गवाही जो है वो इब्लीस के लिए एक जबरदस्त धमकी है। जब आप गवाही देते हैं तो आप इब्लीस को शर्मिंदा करते हैं। जब आप गवाही सुनाते हैं तो आप इब्लीस को एलानिया कहते हैं कि आई बिलोंग्स टू जीसस, यीशु मेरा आका, मेरा मालिक और मुनज्जी है, और आप अपनी जिंदगी से यीशु के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। लेकिन जब आप अपनी गवाही नहीं देते तो आप इब्लीस को का साथ देते हैं और खुदा के जलाल को, खुदा की उस कुदरत के काम को जो उसने आपकी जिंदगी में किया है, उसको आप दबा देते हैं।
उस शख्स की तरह जिसको तोड़े 2 तोड़े मिले और कलाम मुक़द्दस जिसको 1 तोड़ा मिला और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि उसने जाकर उसको जमीन में दबा दिया। और जब मालिक वापस आया तो उसने उसको कहा कि देख जो तेरा था वो है यहां पर, तू उसको ले ले। तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि उसने उस नौकर से कहा कि तूने इस तोड़े को, इस पैसे को सूद वालों को क्यों ना दे दिया, ताकि जब मैं आता वापस तो उसको सूद समेत वापस ले लेता। लेकिन कलाम मुक़द्दस कहता है ऐसे शख्स को नकम्मा नौकर। तो मेरे अजीजों, खुदावन चाहता है कि हम खुदावन के नकम्मे खादम ना बने, हम खुदावन के नकम्मे बेटे और बेटियां ना बने, बल्कि खुदा के प्यारे बेटे और बेटियां बने। याद रखें, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा है कि आप अपने नेक कामों के वसीले से नहीं बचा सकते, नहीं बच सकते। जब खुदावन यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तो खुदा बाप ने उससे कहा कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। याद रखें, उस वक्त यीशु ने भी किसी को कलाम नहीं सुनाया था। यीशु की खिदमत के वसीले से उस वक्त किसी एक शख्स ने भी अभी तौबा नहीं की थी, किसी शख्स ने अभी यीशु के वसीले से खुदा को जाना भी नहीं था। लेकिन इसके बावजूद खुदा ने उससे कहा कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। तो मेरे अजीजों, आप जो कुछ हैं खुदा आपसे खुश है, ही इज हैप्पी विद यू। लेकिन जरूरत इस अमर की है कि हम अपने आप को खुदा के साथ स्टिक रखें, खुदा के साथ मिलाए रखें, खुदा से दूर ना हो। तो मेरे अजीजों, जब आप खुदा के नाम की गवाही देंगे तो याद रखें फिर खुदा की कुव्वत और खुदा की कुदरत जो है वो आपकी जिंदगियों में कसरत के साथ काम करेगी। जितने ज्यादा आप गवाही सुनाएंगे उतने ज्यादा आप मजबूत ईमानदार बनेंगे और उतना ही ज्यादा आप इब्लीस के ऊपर गालिब आएंगे। और याद रखें, आपकी गवाही जो है वो आपको जोर बख्शती है, आपकी गवाही जो है वो और ज्यादा आपको खुदा के करीब लेकर आती है, और आपकी गवाही जो है वो आपके मसीही होने का एक निशान है। अगर आप गवाही नहीं देते तो इट मीन्स कि यू हैव नो मार्क, आपके पास कोई निशान नहीं है जिसको आप दिखा सके। तो मेरे अजीजों, खुदावन ने हमारे अंदर गवाही रखी है ताकि हम उस गवाही के वसीले से मसीह को जाहिर करते रहें। और याद रखें, अंजील मुक़द्दस को सुनाना जो है ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन सुनाए बगैर हम रह नहीं सकते। खुदा चाहता है कि हम इस जिम्मेदारी को एहसन तरीके से सरअंजाम दें, और गवाही जो है वो हमें रूहुल कुद्स से मामूर होने का फजल बख्शती है। क्योंकि जब रूहुल कुद्स कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जब तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम में, यहूदिया में, सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। तो मेरे अजीजों, जब हम गवाही देते हैं तो इस बात की हम इजहार करते हैं और इस बात को हम जाहिर करते हैं कि द स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड इज इन मी, कि खुदावन का रूह मुझ में है। तो मेरे अजीजों, खुदा चाहता है कि हम खुदा के रूह को अपनी जिंदगियों में से जाहिर करते रहें, और गवाही के जरिए से हम इब्लीस को याद दिलाते हैं कि मेरी मखलसी, मुझे माफी जो मिली है और जो मेरे पास जो रास्तबाजी है ये खुदावंद यीशु मसीह के पाक और पवित्र खून के वसीले से मिली है। तो मेरे अजीजों, खुदा चाहता है कि हम कभी भी खुदावंद यीशु मसीह के नाम की गवाही शेयर करना कभी भी तर्क ना करें, कभी भी गवाही सुनाने से पीछे ना हटें, बल्कि खुदावंद के नाम को उस गवाही के वसीले से, उन बड़े बड़े कामों के वसीले से जो खुदा ने हमारी जिंदगियों में किए हैं, हम उसको इज्जत और जलाल देते रहें। क्योंकि जब तक हम खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते रहेंगे तब तक इब्लीस जो है वो हमारे पांव के नीचे रहेगा। जैसे ही हम पीछे हटेंगे तो इब्लीस हमारे पैरों के नीचे से निकलकर हमारे सर के ऊपर सवार हो जाएगा। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद चाहता है कि हम इब्लीस का मुकाबला करें। जब हम उसका मुकाबला करेंगे तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो हमसे भाग जाएगा। लेकिन अगर हम उसका मुकाबला नहीं करेंगे तो याद रखें वो हमें अपनी गिरफ्त में ले लेगा, अपने कंट्रोल में ले लेगा। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद चाहता है कि हम खुदावंद के नाम की गवाही देने वाले बने। और यहां पर लिखा है कि और वो अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए। किस पर गालिब आए? इब्लीस के ऊपर गालिब आए जिसको गिरा दिया गया था। तो मेरे अजीजों,
اگر آپ اس دنیا میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس دنیا میں ترقی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو دنیا کی بلندیوں پر لے جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو برکت پر برکت دے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو ترقی بخشے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک خداوند کے زبردست سورما بنے، تو پھر ضروری ہے کہ آپ اپنی گواہی دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیں، بتانا شروع کر دیں دوسروں کو بھی کہ خدا نے آپ کے لیے کتنے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ جب مقدسہ مریم کو خوشخبری کا یہ پیغام سنایا گیا تو اس نے اپنے آپ کو چھپایا نہیں، اس نے اس کو شرمندگی نہیں سمجھا، بلکہ اس نے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خوشی کے ساتھ خدا کے جلال کے لیے گایا کہ دیکھ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے۔ اس نے گواہی دی۔ تو میرے عزیزو، خدا مجھ سے اور آپ سے بھی یہ چاہتا ہے کہ ہم خداوند کے نام کی گواہی دینے سے کبھی پیچھے نہ ہٹیں اور ہمیشہ خداوند کے نام کی گواہی دیتے رہیں۔ اور پھر تیسرا ہتھیار جو یہاں پر مرقوم ہے، خداوند یسوع مسیح کا مکاشفہ جو یوحنا عارف کی معرفت لکھا گیا، اس کا 12واں باب اور اس کی 10ویں آیت سے لے کر 12ویں آیت تک لکھا ہے۔ تیسرا ہتھیار جو ہے اس کے بارے میں لکھا ہے یہاں پر، اور انہوں نے اپنی جان کو عزیز نہ سمجھا یہاں تک کہ موت بھی گوارا کی۔ یاد رکھیں میرے عزیزو، ایک سرنڈرڈ لائف جو ہے، ایک تابع زندگی جو ہے، وہ ایک ایماندار کا زیور ہے، اور ایماندار کے لیے ایک بہترین ہتھیار ہے جس کو وہ استعمال کر کے ابلیس کے اوپر غالب آ سکتا ہے، اس دنیا کے اوپر غالب آ سکتا ہے۔ اور میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ اس دنیا میں ہمارے 3 دشمن ہیں۔ کسی کو یاد ہے کون کون سے ہیں؟ ابلیس، اوکے، اور وہ تو ساری دنیا کو پتا ہے بھائی۔ ایک ہمارا اپنا بدن، ہاں جی، اور ہمارا نفس، اوکے، وہ ہماری ذات میں آ جاتا ہے، اور ہاں جی گناہ جو ہے، اور ایک اور دشمن ہے، بہت بڑا دشمن ہے جس میں آپ رہ رہے ہیں، ہاں جی، ہاں جی، دنیا۔ ہمارے 3 بڑے دشمن ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک ابلیس ہے جس کا ہمیں مقابلہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرا جو ہے یہ دنیا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو شخص دنیا سے دوستی رکھتا ہے وہ خدا سے دشمنی کرتا ہے۔ اور تیسرا جو ہتھیار ہے، اور تیسرا جو ہمارا دشمن ہے، وہ ہمارا اپنا بدن ہے۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ میں اس بدن کو مارتا کوٹتا اور اسے قابو میں رکھتا ہوں۔ اور ایک دفعہ میں نے یہی کلام سنایا تو ایک بھائی کہتے ہیں، بھائی صاحب تسی کہندے ہو کہ میں اپنی بیوی نوں کیوں مارنا ہے، دیکھو اج تسی آپ ہی دس دیتا ہے کہ میں اپنی بیوی نوں مارنا کوٹنا تینوں قابو چ رکھنا وا۔ دیٹ از اے رانگ انٹرپریٹیشن، دیٹ از ناٹ ٹرو انٹرپریٹیشن۔ یہ حقیقی کلام کی تفسیر نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ ہم گمراہ نہ ہوں، گمراہی کی طرف نہ جائیں۔ اور ایک اور ہے کہ جسٹ فار فن، دو اٹ از ڈفرنٹ فرام دی ٹاپک، کہ ایک دفعہ میں نے ہسبینڈ اینڈ وائف کے ریلیشن شپ پہ کلام سنایا تو میں نے بتایا کہ مرد جو ہے وہ عورت کا سر ہے۔ تو ایک خاتون مجھے میرے پاس آئی بعد میں تو کہتی ہے، پادری صاحب ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں کہ مرد عورت کا سر ہے، لیکن گردن تو عورت ہی ہے نا، گردن نہیں سر کو ہلانا ہے، تو عورت جس طرف مرد کو چاہے وہ چلا سکتی ہے۔ تو یاد رکھے میسج جو ہے وہ ہیڈ سے ہی آتا ہے، ٹھیک ہے، پیغام جو ہے وہ سر سے ہی آتا ہے۔ اس لیے غلط تفسیر نہ کرے کلام مقدس کی۔ کلام جو ہے وہ خود اپنی تشریح کرتا ہے، اس لیے اس کو مانے جو خدا کا کلام کہتا ہے، نہ کہ ہم اپنے فائدے کے لیے اپنی خود سے تشریح نکال لیں۔ اوکے، جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کہ تابع زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے ایک زبردست ہتھیار ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس تابع زندگی کو اپنے خدا کے جلال کے لیے استعمال کریں۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، یوحنا کی معرفت لکھی گئی خداوند یسوع مسیح کی انجیل اس کے 12ویں باب کی 25ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو اپنی جان کو عزیز رکھتا ہے وہ اسے کھو دیتا ہے، اور جو دنیا میں اپنی جان سے عداوت رکھتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے گا۔ میرے عزیزو، اگر آپ اس زندگی کو خداوند کے لیے جلال کے لیے بسر کریں گے تو اس سے خدا آپ کو برکت دے گا، اور آپ اس کے وسیلے سے ایک آنے والی ابدی زندگی کو حاصل کریں گے۔ لیکن اگر آپ اس زندگی سے پیار کریں گے اور اس زندگی کو خدا کے جلال کی بنسبت ابلیس کے جلال کے لیے بسر کریں گے تو پھر یاد رکھیں یہ زندگی جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ کی جہنم کی آگ میں لے جائے گی، جہاں پر رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ پالوس رسول نے کہا کہ میں اپنی جان کو عزیز نہیں سمجھتا کہ اس کی کچھ
قدر کروں. آپ اس کو اعمال 20ویں باب کی 24ویں آیت میں پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں. تو یاد رکھیں, خدا چاہتا ہے کہ ہم اس زندگی کو خداوند کے جلال کے لیے بسر کریں, ہم اس زندگی کو خدا کے تابع کر دیں, کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یہ زندگی کتنے عرصے کی ہے, 70 نہیں تو 80 برے, آخر کو فنا ہے. زیادہ سے زیادہ 80 سال آپ گزار لیں گے, اس سے بھی کہیں زیادہ آپ گزار لیں, 100 سال کے آپ ہو جائیں گے, چلو 110 سال کے ہو جائیں گے, آخر کو فنا ہے. جب اس بدن نے فنا ہی ہونا ہے, 100 سال بعد یا 110 سال بعد یا 105 سال بعد یا 80 سال بعد اس بدن نے فنا ہی ہونا ہے, تو پھر کیوں نہ اس بدن کو ایسے خدا کے جلال کے لیے گزارا جائے کہ اس سے ہماری زندگی جو ہے وہ آنے والی زندگی محفوظ ہو جائے. اور یہ زندگی جو ہے, یہی زندگی تعین کرے گی کہ آنے والی زندگی ہم کہاں پر گزاریں گے, خدا کی بادشاہی میں یا جہنم میں ابلیس کے ساتھ. اگر اس دنیا میں آپ نے ابلیس کے ساتھ زندگی گزاری ہے تو اگلے والی زندگی جو ہے وہ بھی آپ ابلیس کے ساتھ ہی گزاریں گے, جہنم میں. لیکن اگر یہاں پر یہ زندگی آپ نے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ گزاری ہے تو اگلی زندگی بھی آپ یسوع مسیح کے ساتھ ہمیشہ کی زندگی جو ہے وہ جنت میں, جس کو ہم ہیون کہتے ہیں, وہاں پر گزاریں گے. تو اس لیے میرے عزیزو, خدا چاہتا ہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے تعین کریں کہ ہم آنے والی زندگی کہاں گزاریں گے. اور ہم کرسچن جو ہے, ہم مسیحی جو ہے, اس دنیا میں رہتے ہوئے آنے والی زندگی کی پریکٹس کرتے ہیں. ہم اس لیے چرچ نہیں آتے کہ ہمیں کوئی خدا سے مطلب ہے یا خدا سے کوئی غرض ہے, بلکہ ہم اپنی غرض کی خاطر نہیں آتے, بلکہ اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے ہم خدا کے پاس آتے ہیں. اگر ہم اپنا لالچ لے کر, اپنی ضرورت لے کر, اپنی غرض لے کر ہی صرف آتے ہیں, تو یہ کام تو غیر قومیں بھی کرتی ہیں. غیر قومیں بھی مندروں میں اور شرائنز کے اوپر اور پھر مسجدوں میں اور ہر جگہوں پر وہ جاتے ہیں اپنی ضروریات کو لے کر. پھر ہم میں اور ان میں کیا فرق رہا؟ کوئی بھی نہیں ہے. تو یاد رکھیں میرے عزیزو, ہم خداوند کے گھر میں گو کہ جب ہم آتے ہیں تو وہ ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے, ہماری خواہشات کو پورا کرتا ہے. لیکن اگر ہم لالچ کے ساتھ آتے ہیں تو صرف اپنی اس مراد کو ہی لے کر جائیں گے گھر, باقی برکت اور ہمیشہ کی زندگی جو ہے وہ ہم کھو دیں گے. اور میں اکثر کہتا ہوں کہ جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو صرف شفا کے پیچھے نہ بھاگیں, اس شخص کے پیچھے بھاگیں جو آپ کو شفا دے سکتا ہے. اگر آپ کی زندگی میں مشکلات, مسائل اور پریشانیاں ہیں تو ان پریشانیوں کے حل کے لیے نہ خداوند کے پاس آئیں, بلکہ اس لیے خداوند کے پاس آئیں کہ خدا آپ کو ہر طرح کی مشکلات, مسائل اور پریشانیوں سے رہائی دے سکتا ہے, خلاصی دے سکتا ہے. اس لیے اپنی زندگی کے نظریات کو بدلیں, اپنی سوچ کو بدلیں, کیونکہ اگر اس دنیا میں رہتے ہوئے آپ اپنی سوچ کو نہیں بدلتے تو یاد رکھیں آنے والی زندگی میں آپ کی سوچ نہیں بدلے گی. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں اور اپنی اس زندگی کی قدر خدا کے لحاظ سے کریں, نہ کہ اپنی ضروریات کے لحاظ سے. آپ سب نے پولیکارپ کا نام سنا ہوگا. He was the bishop of Ephesus. وہ افسس کی کلیسیا کا بشپ تھا. اس نے 80 سال تک خداوند کی خدمت کی, اور جب 80 سال کے بعد اسے زندہ جلانے لگی, جب اس کو ایک بلی کے ساتھ باندھا گیا اور اس سے کہا گیا کہ اگر تو مسیح کا انکار کر دے تو ہم تجھے چھوڑ دیں گے, تو اس نے پتہ کیا کہا؟ اس نے کہا کہ میری عمر 80 سال ہو گئی ہے اور میں نے ان 80 سالوں میں ایک دن بھی مسیح کو اپنے سے دور نہیں پایا. جب وہ ہر وقت میرے دکھ اور سکھ میں میرے ساتھ رہا ہے تو پھر آج میں کیوں اس کا انکار کر دوں؟ اس کو زندہ جلا دیا گیا, لیکن اس نے اپنے خداوند مسیح کا انکار نہیں کیا. ہڈسن ٹیلر کا نام آپ نے سنا ہوگا. ہڈسن ٹیلر, جس کو چائنا کا پالوس رسول کہا جاتا ہے, جب وہ ایز اے مشنری چائنا میں گیا تو اس کو بہت کٹھن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس کی بیٹی جو ہے وہ بھوک سے مر گئی. اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے خوراک خرید سکے, اور وہ ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر تھا, برٹش مشنری تھا اور وہ ڈاکٹر تھا, کوالیفائڈ. لیکن جب اس کی بیٹی بھوک سے مر گئی تو اس کے دوست نے اسے کہا کہ تو یہاں پر کیا بھوک سے مر رہا ہے, تو اچھا بھلا کوالیفائڈ ڈاکٹر ہے, واپس چلا جا انگلینڈ اور جا کر تو اچھا کاروبار کر کے تو اپنے خاندان کی کفالت کر سکتا ہے. تو اس نے کہا نہیں, اس نے واپس آنے سے انکار کر دیا, اور آخر اس کی بیوی جو ہے وہ بھی بھوک اور افلاس کی وجہ سے مر گئی. تو اس کے دوستوں نے کہا کہ چھوڑ کر چلا جا, اب تیرے پاس کیا بچا ہے؟ تو اس نے پتہ کیا کہا؟ اس نے کہا
کہ اگر خدا مجھے 100 زندگیاں دے تو وہ 100 کی 100 زندگیاں میں چائنا کے لیے دے دوں گا. اس نے اپنی زندگی کی پرواہ نہیں کی, اس نے بے لوث خداوند کی خدمت کی, اسی لیے آج اسے چائنا کا پالوس رسول کہا جاتا ہے. اور آج اگر آپ چائنا کی حالت کو دیکھیں تو چائنیز چرچ جو ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ بڑھنے والا چرچ ہے. دنیا میں سب سے زیادہ کنورشن جو ہے وہ چائنا میں ہو رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پہ لوگوں نے اپنی زندگیوں کی پرواہ نہیں کی, بلکہ انہوں نے اپنی زندگیاں خداوند کے لیے دے دیں. روم کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ روم کے اندر مسیحیوں کو کس طرح سے ظلم و ستم ان کے اوپر کیا گیا. ان کو زندہ بھوکے شیروں کے آگے ڈال دیا گیا, اور ان کو جو بادشاہ ہے وہ اپنے محل کے چوگرد روشنی کرنے کے لیے رات کو ان کو کینڈل کی طرح استعمال کرتا تھا. ان کو بلی کے ساتھ باندھ کر ان کے اوپر رال جو ہے وہ ڈال دیا کرتا تھا, جس کو ویکس کہتے ہیں, اور پھر ان کو جلایا کرتا تھا, اور ان کو بدن جو ہے وہ تھوڑا تھوڑا کر کے ساری رات جلتا رہتا تھا, اور اس کے محل کے چوگرد روشنی رہتی تھی. لیکن لوگوں نے اپنے خداوند کا انکار نہیں کیا, اپنے مسیح سے منہ نہیں موڑا, بلکہ اپنی جان تک دے دینے کے لیے وفادار رہے. آپ نے تیمور لنگ کا نام سنا ہوگا. تیمور لنگ جو ہے وہ ایک افغانی انویڈر تھا, افغانی جنگجو تھا, جس نے پاکستان اور انڈیا میں مسیحیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا. اور اگر آپ ایس کے داس کی کتاب تاریخ کلیسیائے پاکستان پڑھ کر دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے, اس کتاب میں لکھا ہے کہ جب تیمور لنگ لاہور میں آیا تو اس نے وہاں پر مسیحیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا, اور اتنا خون لاہور کی کچی سڑکوں کے اوپر بہایا گیا کہ جب بارش ہوتی تھی تو وہ بارش کا پانی جو ہے وہ ریڈ ہو جاتا تھا, سرخ ہو جاتا تھا. مسیحیوں نے اپنے خداوند کی زندگی, خداوند کا انکار نہیں کیا. انہوں نے مرنا تو قبول کیا لیکن اپنے مسیح کا انکار نہیں کیا. تو میرے عزیزو, آج ذرا اپنی زندگی کے بارے میں دیکھیں کہ ہم اپنی زندگی کی کتنی پرواہ کرتے ہیں. اگر آج میں آپ سے پوچھوں کہ کتنے لوگ ہیں مسیح کے لیے مرنے کے لیے جو تیار ہیں, تو ہر ایک شخص ہاتھ اٹھائے گا. I don't think so کوئی ایسا شخص ہوگا جو کہے کہ میں ہاتھ نہیں مرنے کے لیے تیار خداوند کے لیے. ہر شخص کہے گا کہ میں مرنے کے لیے تیار ہوں. ہم لوگ خداوند کے لیے کہہ تو دیتے ہیں مرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن مرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن مسیح کے لیے زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ کہیں گے کیسے؟ لیٹس ڈو این ایکسپیریمنٹ. کتنے لوگ ہیں جو مسیح کے لیے مرنے کے لیے تیار ہیں؟ صرف 1 2 3 4 5 6. اب آہستہ آہستہ ہاتھ اوپر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ جتنے لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے, ٹھیک ہے, اور جتنے لوگوں نے ہاتھ کھڑے نہیں کیے وہ مرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تیار ہیں, سب کہہ رہے ہیں تیار ہیں. آپ مرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن کیا آج ابھی اور اسی وقت آپ خداوند کے لیے جینے کے لیے تیار ہیں؟ جینا چاہتے ہیں خداوند کے لیے؟ ہم جینا چاہتے ہیں, ہم مرنا بھی چاہتے ہیں یسوع کے لیے, لیکن بپتسمہ لینا نہیں چاہتے. اب آپ مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں جو ابھی اسی وقت اس پول میں بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہیں؟ جنہوں نے لیا ہوا ہے بس وہی ہاتھ کھڑے کریں, باقی کوئی بھی نہیں. کیوں؟ کیونکہ وی آر ناٹ پریکٹیکل کرسچنس. جب مشکل آئے گی ہماری زندگی میں تو میں آپ کو بتاؤں 100% ہم لوگ بھاگ جائیں گے. ہم کبھی بھی مسیح کے لیے مرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جب ہم اس کے لیے جینے کے لیے تیار نہیں ہیں تو ہم اس کے لیے مرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں گے. خداوند یہ نہیں چاہتا کہ ہم مسیح کے لیے مریں, بلکہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کے لیے جیئیں, کیونکہ وہ آلریڈی ہمارے لیے پہلے مر چکا ہے. اس نے آلریڈی ہمارے لیے اپنی جان سلیب پہ قربان کر دی ہے. اب ہمیں اپنی جان قربان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم مسیح کی زندگی اس بدن میں گزاریں, یعنی مسیح ہم میں نظر آئے, مسیح ہماری آنکھوں سے دیکھے, مسیح ہمارے ذہن سے سوچے, مسیح ہمارے کانوں سے سنے, مسیح ہماری زبان سے بولے, مسیح ہمارے ہاتھوں سے دوسری زندگیوں کو چھوئے, اور مسیح ہمارے پیروں کے ذریعے سے چل کر اور دوسرے لوگوں کو خدا اپنے پاس لانے کا وسیلہ ٹھہرے, اور پھر ہمارے سینے میں مسیح کا دل دھڑکے. یہ ہے وہ مسیحیت جو خداوند مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے. یہ نہیں کہ سمپل ایک گولی کھائیں اور مر جائیں, بس ختم. اٹ از ٹو ایزی نا. کوئی گولی مارے ختم 1 منٹ میں, کوئی تکلیف, کوئی مشکل, کوئی مصیبت نہیں ہے. مرنا آسان ہے لیکن جینا جو ہے وہ بہت مشکل ہے.
खुदावन चाहता है कि आप खुदावन के लिए मरे नहीं, क्योंकि ऑलरेडी वो आपके लिए मर चुका है। अब वो आपसे चाहता है कि आप खुदावन के लिए जिएं। आर यू विलिंग टू लिव फॉर हिम? कि आप खुदावन के लिए जीने के लिए तैयार हैं? मेरे अजीजों, अगर आप खुदावन के लिए जीने के लिए तैयार हैं तो फिर खुदावन आपको कभी रद्द नहीं करेगा। खुदावन खुले बाजुओं के साथ आपके इंतजार में है और वो कहता है कि मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, लौट आओ। वो आपको अपने सीने से लगाना चाहता है, वो आपको अपने गले से लगाना चाहता है। वो ये नहीं चाहता कि आप उससे दूर रहें, वो आपके साथ रहना चाहता है। वो आपके साथ उठना बैठना खाना पीना चाहता है, वो हर काम में आपको शामिल करना चाहता है। तो मेरे अजीजों, जब खुदावंद हमारे साथ रहना चाहता है तो क्या हम खुदावंद के साथ रहना चाहते हैं या नहीं? याद रखें, खुदावंद ने कहा है कि मैं हरगिज तुझसे दस्तबरदार न होऊंगा और ना तुझे कभी छोड़ूंगा। खुदावंद तो हमारे साथ है और वो रहता भी है। क्या हम खुदावंद के साथ रहते हैं? क्या हम खुदावंद के साथ चलते हैं या नहीं? ये एक अहम सवाल है जो आज मुझे और आपको अपनी जिंदगी के बारे में सोचने की जरूरत है, क्योंकि अगर ये जिंदगी खुदावंद का जलाल जाहिर नहीं कर रही तो याद रखें मेरे अजीजों, ये जिंदगी फिर हम खुदा के जलाल में भी लेकर नहीं जाएगी। अगर ये जिंदगी खुदा का जलाल जाहिर कर रही है तो फिर खुदा के जलाल में भी लेकर जाएगी। अगर ये जिंदगी खुदा की तहकीर का बायस बन रही है, खुदा के नाम की बेइज्जती का बायस बन रही है, तो फिर ये जिंदगी जो है वो सीधा हमें जहन्नम में लेकर जाएगी। तो इसलिए मेरे अजीजों, अगर आप चाहते हैं कि आप इस दुनिया में एक फतहमंद जिंदगी बसर करें तो फिर हमें इन रूहानी हथियारों को इस्तेमाल करना पड़ेगा। और याद रखें, ये जो रूहानी हथियार मुकाशवा की किताब में से आज हमने सीखे, ये एंड टाइम वेपन्स हैं, आखिर जमाने के हथियार हैं जो खुदा ने अपनी कलीसिया को, अपने बेटों और अपनी बेटियों को बख्शे हैं। और आज हम आखिर जमाने में से गुजरे हैं और खुदा चाहता है कि हम इन वेपन से लेस हों, हम इन वेपन्स को पहन ले, इन हथियारों को पहन ले, ताकि हम इब्लीस के जलते हुए तीरों का मुकाबला कर सके। वरना फिर यह होगा कि इब्लीस का तीर आएगा और वो हमें बस खत्म कर देगा और फिर लाइफ इज फिनिश। लेकिन यह खुदा का मंसूबा आपके लिए नहीं है। दैट इज नॉट गॉड्स विल। खुदा का मंसूबा आपके लिए है कि आप अपनी उम्र पूरी करें। और फिर कलाम मुकद्दस में लिखा है कि ना सिर्फ तू अपनी उम्र पूरी करेगा बल्कि तू अपने बच्चों के बच्चे देखेगा। दैट इज गॉड्स ब्लेसिंग फॉर अस। ये खुदा का मंसूबा है जो वो मेरे और आपके लिए रखता है। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावन चाहता है कि हम इस दुनिया में गुमराह ना हो जाएं, हम खुदावन की निजात से बेबहरा ना रह जाएं, दूर ना रह जाएं, क्योंकि निजात मुयस्सर है। अभी कोई शख्स नहीं जानता कि कब इस जिंदगी की शाम हो जाए। तो मेरे अजीजों, आज मौका है। आज खुदावन की मेहरबानी का हाथ बढ़ा हुआ है, खुदावन की शफकत वाला हाथ आज बढ़ा हुआ है। खुदावन ने अपनी कुदरत वाले हाथ को अभी पीछे नहीं किया बल्कि अभी उसने बढ़ाया हुआ है। तो आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें और खुदावन के हाथ को आज थाम लें।